सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ آسان تجوید کورس کا پارٹ 3 پڑھیں گے آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ اس لیسن کو ریوائز کرتے رہیں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کے بعد آپ لوگوں کو آسان تجوید کورس کا پارٹ 3 اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا تو آئیے چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آسان تجوید کورس پارٹ 3 میرے محترم عزیزو پچھلے پارٹ میں ہم نے سین تک پڑھا تھا آئیے آگے پڑھتے ہیں قرآنی حروف مفردات کی ادائیگی کی پہچان طریقہ دو حرفی تھوڑا سا کھینچ کر تین حرفی دو گنا کھینچ کر الف حمزہ بغیر کھینچے پڑھیں شین زبان کے درمیان کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے باریک اور پھیلتی ہوئی آواز میں پڑھیں یعنی شین شین اور یاد رکھیں کہ شین کی ادائیگی میں زبان کی جڑ کو تالو کی طرف نہ اٹھنے دیجئے ورنہ شین کی آواز موٹی ہو جائے گی یعنی شین اور یہ درست نہیں صاد زبان کی نوک کو سامنے والے نیچے کے دو دانتوں کے کناروں سے مضبوطی سے لگا کر اور زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی اور سیٹی جیسی آواز میں پڑھیں یعنی صاد صاد اور یاد رکھیں کہ صاد کو ادا کرتے وقت شروع والی آواز کو باریک نہ کریں یعنی صاد اور یہ درست نہیں غاد زبان کے پچھلے حصوں کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے زبان کے موٹے کنارے کو اوپر والی داڑھوں کی جڑ پر آہستہ آہستہ نرمی سے لگا کر خوب موٹی آواز اور دراز آواز میں پڑھیں یعنی غاد غاد اور یاد رکھیں کہ زبان کے موٹے کنارے سے مراد وہ کنارہ ہے جو داڑھوں کے سامنے والا ہے زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کی جڑ سے لگا کر اور زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھیں یعنی طوا طوا غوا زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے اندرونی کناروں سے نرمی سے لگا کر اور زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھیں یعنی غوا عین زبان کی جڑ کو حلق کی طرف مضبوطی سے دباتے ہوئے باریک اور رگڑ کھاتی آواز میں پڑھیں یعنی عین عین اور یاد رکھیں کہ عین کی درست آواز کی پہچان یہ ہے کہ ادائیگی کے وقت گلے میں کچھ دباؤ سا محسوس ہوگا یعنی عین غین زبان کی جڑ کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھیں یعنی غین غین اور یاد رکھیں کہ غین کی ادائیگی میں خرخراہٹ کی آواز پیدا نہ ہو یعنی غین اور یہ درست نہیں فا سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے سروں کو نچلے ہونٹ کے گیلے حصے پر لگا کر باریک آواز میں پڑھیں یعنی فا فا اور یاد رکھیں کہ فا کی ادائیگی میں زیادہ سانس نہ نکالیں یعنی فا اور یہ درست نہیں آف زبان کی جڑ کو کوے کے متصل تالو پر لگا کر موٹی آواز میں پڑھیں
یعنی قاف قاف کاف. زبان کی جڑ کو کوے کے قریب تالو پر لگا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی کاف کاف لام. زبان کے باریک کنارے کو اوپر والے دانتوں کے مسوڑوں سے لگا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی لام لام. اور یاد رکھیں کہ زبان کے باریک کنارے سے مراد وہ کنارہ ہے جو دانتوں کے سامنے والا ہے، میم. ہونٹوں کے خشک حصے کو قدر نرمی سے ملا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی میم میم. اور یاد رکھیں کہ میم کی ادائیگی میں ہونٹوں کے خشک حصے سے مراد وہ حصہ ہے جو ہونٹوں کے خشک اور اندرونی گیلے حصے سے کے درمیان واقع ہے. اور یہ بھی یاد رہے کہ میم کی ادائیگی میں آواز ناک میں اس طرح نہ لے جائیں، یعنی میم. اور یہ درست نہیں، نون. زبان کے باریک کنارے کو اوپر والے دانتوں کے مسوڑوں سے لگا کر ہونٹوں کو چونچ کی مانند گول کرتے ہوئے باریک آواز میں پڑھیں، یعنی نون نون. اور یاد رکھیں کہ نون کی ادائیگی میں آواز ناک میں اس طرح نہ لے جائیں، یعنی نون. اور یہ غلط ہے، واو. ہونٹوں کو گول کرتے ہوئے اوپر کی جانب کھول کر درمیانی سے مت کریں، اور پھر سے ہونٹوں کو چونچ کی مانند گول کرتے ہوئے باریک آواز میں پڑھیں، یعنی واو واو. ہاں، زبان کی جڑ کو حلق کی طرف دبائے بغیر باریک اور بغیر رگڑ کھاتی سانس میں پڑھیں، یعنی ہاں ہاں. اور یاد رکھے کہ ہاں کی ادائیگی میں زیادہ سانس نہ نکالیں، یعنی ہاں. اور یہ غلط ہے، حمزہ. ہاں کو بغیر کھینچے میم کے ساتھ ملائیں اور میم میں آواز کو لمبا نہ کریں، یعنی حمزہ حمزہ. یا زبان کے درمیان کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے باریک آواز میں پڑھیں، یعنی یا یا. میرے محترم عزیزوں، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آسان تجوید کورس کے پارٹ 4 کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں. اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. جزاکم اللہ خیرن کثیرا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.